अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रुकमा इरफान मलिक। आज के इस वीलॉग में आपको खुशामदीद कहना चाहूँगी। मक्का मुआहिदा डिफेंस पैक्ट पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की के दरमियान दिफाई ताउन और सबसे बढ़कर बाहमी यकजहती की जानिब एक बहुत बड़ा कदम है, एक स्टेप फॉरवर्ड है। इस पैक्ट की अगर हम बात करें जो कि पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब के दरमियान है, ये तीनों ममालिक की मुश्तरका ताकत को बहुत अच्छे तरीके के साथ रिवील कर रहा है। और न सिर्फ ये बल्कि पूरी की पूरी उम्मत मुस्लिमा और पूरी दुनिया के तमाम मुस्लिम ममालिक की जो स्ट्रेटेजिक ताकत और पावर है उसके उभरने का एक बहुत बड़ा सिंबल, एक बहुत बड़ा सितारा है। पाकिस्तान के तनाजुर में अगर हम इस डिफेंस पैक्ट को देखें, पाकिस्तान का ग्लोबल इमेज पिछले 1.5 साल में बहुत ज़्यादा अपलिफ्ट हुआ। स्पेशली अगर हम मार्काए हक की बात करें, पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो वॉर हुई और जिस तरीके से पाकिस्तानी अफवाज ने भारत को धूल चटाई, उनके रफेल गिराए, ट्रंप, अमेरिका और पूरी दुनिया के तमाम ममालिक पाकिस्तान के मुतरफ होते चले गए। और पाकिस्तान की आलमी अहमियत के हवाले से बात करें तो ये मुआहिदा जो है पाकिस्तान की आलमी अहमियत को मज़ीद बढ़ाने में एक कलीदी किरदार अदा कर रहा है और आगे भी करेगा। और सबसे बढ़कर जो पाकिस्तान का कौमी वक़ार है उसको मज़ीद मजबूत करेगा। लेकिन ऐसे में ही बहुत से आपको यूट्यूबर्स, शरपसंद अनासर ऐसे मिलेंगे, भारत के टुकड़ों पर पलने वाले, रॉ की फंडिंग पर पलने वाले भारत के टाउट्स आपको मिलेंगे जिनकी हमदर्दियाँ एक्चुअली में भारत के साथ हैं। ये सब लोग इस मुआहिदे की कुछ शिकों को बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल बना रहे हैं और इस पर बहुत सा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। हालांकि होना तो ये चाहिए कि तीनों ममालिक के दरमियान ये मुआहिदा हुआ है और इनके जो तीनों मुतल्लिका रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनकी जानिब से पेश की जाने वाली जो स्टेटमेंट है, जो क्लैरिफिकेशन है या किसी भी किस्म का कोई बयान, उसको जो है वो ऑथेंटिक सोर्स के तौर पर कंसिडर किया जाए। लेकिन ये सब लोग माशाल्लाह अपनी अपनी तरफ से दानिश्वर बनने की कोशिश करते हैं। हर कोई अपनी राय जो है वो कायम कर रहा है, अपनी मर्जी का मफहूम पेश करके अपने डॉलर्स कमा रहा है। दैट्स व्हाट वी आर ऑल सीइंग विद आवर ओन आईज। लेकिन हम इसी सिलसिले में डेप्यूटी वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार का बयान देखें और उन्होंने बिल्कुल ओपनली ब्लंट ये कहा है कि जो एक मुल्क पर हमला है वो तीनों ममालिक पर हमला जो है वो कंसिडर किया जाएगा। सेम गोज विद तुर्की। यहाँ के भी जो वज़ीर ख़ारजा हैं, तुर्की के वज़ीर ख़ारजा, हालिया इन्होंने एक इंटरव्यू में बहुत दबंग अंदाज में कहा है कि तुर्की पर हमला कंसिडर किया जाएगा अगर कोई भी सऊदी अरबिया पाकिस्तान को टारगेट करने की कोशिश करेगा। लेकिन बहुत से अनासर एक्चुअली में इस अग्रीमेंट की वजह से, इस पैक्ट की वजह से दे आर फियरफुल और वो अपनी इनसिक्योरिटीज और फियर्स को पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा या इसकी कुछ शिकों को मुतनाज़े बनाकर प्रोपेगेंडा करके दाद जो है वो वसूल कर रहे हैं और अपना फियर एक्चुअली में ओवरकम करने की कोशिश भी जो है वो की जा रही है। ईरान को भी इसका फरीक बनाने की कोशिश की जा रही थी कि एक्चुअली में ईरान जो है वो इससे खुश नहीं और वो आने वाले वक्त में जो है पाकिस्तान के खिलाफ खड़ा होगा। जो आज बगल बच्चा जो है वो पाकिस्तान का बना हुआ है, बहुत सा प्रोपेगेंडा इस हवाले से भी करने की कोशिश की जा रही थी। लेकिन अब से कुछ देर पहले मैंने ईरानी वजारत खारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई का भी बयान जो है वो पढ़ा है, जो कि मैं यहाँ पर आपको बता देती हूँ कि उन्होंने भी बड़े वोकल होकर ये बात कही है कि तुर्की, पाकिस्तान और सऊदी अरब का जो अग्रीमेंट हुआ है, पैक्ट हुआ है, इससे ईरान को किसी किस्म का भी कोई खतरा नहीं, बल्कि होप फॉर द बेस्ट। जिस अंदाज में आज ईरान जो है वो पाकिस्तान की हर बात पर, पाकिस्तानी अफवाज के सरबरा, पाकिस्तानी पॉलिटिकल लीडरशिप की हर बात पर आमीन कह रहा है, उसको वेटेज दे रहा है, उनकी बातों से अग्री कर रहा है। सो कोई बैद नहीं कि हम आने वाले वक्त में हमारी अफवाज, हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप ईरान को कायल करें कि वो भी इस पैक्ट का हिस्सा बने और आहिस्ता आहिस्ता नेटो तर्ज का इत्तेहाद बनता मुस्लिम ममालिक के हवाले से वो हम देखें। लेकिन ये तमाम जो यूट्यूबर्स हैं, भगौड़े हैं, इंतशारी सियासी टोले हैं, इनका जो बयानिया है वो हमेशा रद्दी की टोकरी होता है और अभी भी यही सब कुछ जो है वो हम होता देख रहे हैं। इंतशारी सियासी टोले की बात करें, सबसे पहले ऑटोमेटिकली आपका ध्यान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर जाता है। और मैं ये बात अक्सर कहती हूँ कि ज़रूरी नहीं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में अच्छे लोग नहीं हैं, वो अच्छे लोग हैं लेकिन उनकी तादाद जो है वो आटे में नमक के बराबर है। डॉक्टर आसिफ के हवाले से मैं यहाँ पर बात करना चाहूँगी क्योंकि इमरान खान ने जो पैरामीटर्स जो एक्चुअली
میرٹ سیٹ کر دیا ہے اپنے فین کلب کے لیے. اب یہ تو ہو نہیں سکتا کہ وہ ان کے مقررہ جو لیول ہے یا ان کی جانب سے جو ایک معیار میرٹ سیٹ کیا گیا اس پر پورا نہ اترے. عمران خان کے حوالے سے یہ مشہور بات ہے کہ جس تھالی میں کھایا اسی میں چھید کیا. جو ان کے کرکٹر ماجد خان ہیں ان کے حوالے سے جو چیزیں ہیں عمران خان نے ان کے ساتھ جو بھی کچھ کیا وہ سب ریکارڈ کا حصہ ہیں. نواز شریف نے شوکت خانہ بنانے کے لیے لینڈ دی عمران خان کو اور پھر وہی عمران خان اس کے مقابلے پر کھڑا ہو گیا اور پھر جو کچھ بھی ہوا وہ بھی سب جو ہے وہ تاریخ کا حصہ ہے اور شاید سنہری حروف میں بھی ایکچولی میں لکھا جائے. ڈاکٹر آصف جو ہیں وہ ایکچولی میں عمران خان کے تبدیلی کے دعووں اور وعدوں سے متاثر ہو کر اپنے صوبے کو سرو کرنے آئے. یہ وہ ڈاکٹر آصف ہیں جو تھاؤزنڈز آف ڈالرز کی نوکری, بہت شاندار نوکری امریکہ میں کر رہے تھے اور ان کے پاس گرین کارڈ تھا. انہوں نے اپنا گرین کارڈ چھوڑا عمران خان کے پیچھے لگ کے تبدیلی کے دعووں اور وعدوں سے متاثر ہو کے, اور آج ان کو حیات آباد میڈیکل کالج سے ان کو وہاں سے فارغ کر دیا گیا, نوکری سے فارغ کر دیا گیا. اور جس اوورسیز پاکستانی پر بہت زیادہ ناچتی تھی پاکستان تحریک انصاف, آج وہی اوورسیز پاکستانی اور پاکستان تحریک انصاف کے اپنے اندر سے بہت سے سوالات جو ہیں وہ اٹھ رہے ہیں کہ اگر انہوں نے ڈاکٹر آصف کے ساتھ ایسا کیا ہے تو کوئی بعید نہیں کہ اس وشیس سائیکل کا حصہ ہم بھی کبھی بنے اور ہماری بھی بلی جو ہے وہ چڑھا دی جائے کہ انہوں نے اس شخص کی قدر ہی نہیں کی جو اپنا روشن مستقبل اور اپنی چلتی ہوئی نوکری چھوڑ کر پاکستان آیا, کے پی میں سرو کرنے آیا. تو جو 14 سالہ تبدیلی ہے وہ اس وقت ایک بہت بڑا کوشچن مارک جو ہے وہ بن گئی. اور خیبر پختونخوا میں اربوں روپے کے جو منصوبے ہیں, ڈیولپمنٹل پروجیکٹس جو ہیں, وہ کرپشن کی داستانیں پیش کر رہے ہیں. سوالات لوگ ان سے پوچھ رہے ہیں. لوگ یہ سوال کر رہے ہیں کہ عوام کے خون پسینے کی کمائی آپ لوگوں نے کہاں خرچ کی ہے. کوئی ایک صوبہ ہی بتا دیں جو سکسیسفلی کمپلیٹ ہو کے عوام کو ڈیلیور کر رہا ہو. کچھ چیدہ پوائنٹس بھی ہیں اور کچھ منصوبے جہاں پر کرپشن کی داستانیں رقم ہوئی ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھوں تو کوہستان میگا کرپشن سکینڈل سب سے پہلے یہ ہے. 37 ارب روپے سے زائد کی مالی بے ضابطگیوں کے الزامات ہیں, جبکہ 27 ارب روپے کے گھپلوں کی نشاندہی کا دعویٰ بھی سامنے آ چکا ہے. پشاور بی آر ٹی آپ دیکھ لیں, آڈٹ میں 28 ارب روپے سے زائد کے اخراجات پر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں. کے پی ٹیکسٹ بک بورڈ کا آپ حال دیکھ لیں, کتب کی کم وصولی سے 2.612 ارب روپے کے سرکاری نقصان کی نشاندہی کا دعویٰ بھی اس میں کیا جا رہا ہے. محکوم فاؤنڈیشن 194.826 ملین روپیز کی مبینہ بلا جواز ادائیگیاں اس میں کی گئیں اور 27.839 ملین روپیز کی جو اسکالرشپس تھیں ان کی عدم تقسیم کا معاملہ اس وقت سامنے آ رہا ہے. اور سب سے بڑھ کر گومل زم کمانڈ ایریا منصوبہ ہے. تقریباً 1.25 ارب روپے کے اخراجات پر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں. غیر دستاویزاتی اخراجات کی نشاندہی کا بھی اس میں دعویٰ سامنے آ رہا ہے. سب سے بڑھ کر بلین ٹری سونامی منصوبہ آپ اٹھا کر دیکھ لیں. 19 فارسٹ اہلکاروں کے خلاف اس وقت تحقیقات چل رہی ہیں. 60 افسران کی معطلی جو ہے وہ سامنے آ چکی ہے. مالم جبا اراضی لیز آپ یہ بھی ایک سکینڈل, اس کو بھی دیکھ لیں. 275 ایکڑ اراضی کی لیز کے معاملے پر تحقیقات بند کر کے نیب کرنے کی جو نیب کو سفارش جو ہے وہ کی گئی ہے. بینک آف خیبر دیکھ لیں, وہاں کا بھی حال, وہاں پر غیر قانونی بھرتیاں تقرریوں کا یہ معاملہ ہے جس پر اب نیب کی تحقیقات بھی اس میں شامل ہیں اور اس پر لوگ ایکچولی میں سوالات ریز کر رہے ہیں کہ کس قانون کے تحت آپ نے یہاں پر بھرتیاں تقرریاں اپنے من پسند لوگوں کی جنہوں نے آ کر اچھے خاصے جو مال بنائے اور دیکھتے ہی دیکھتے اپنی بلڈنگ اور بنگلے جو ہیں وہ کھڑے کر لیے ہیں. خیبر پختونخوا پولیس خریداری کیس, پولیس کے مختلف شعبوں میں اربوں روپے کی مالی بے ضابطگیوں پر تحقیقات شروع ہونے کی نشاندہی کی گئی ہے. تازہ آڈٹ پر اعتراضات, 2024 سے 2025 کے دوران 360.969 ملین روپیز کی پروکیورمنٹ اور 152.057 ملین روپے کی آپریشنل ایچ آر کیسز سے متعلق آڈٹ رپورٹس کا حوالہ جو ہے وہ دیا گیا ہے. سو ناؤ دا کوسچن از, جو کہ لوگ سوال کر رہے ہیں کہ اگر یہ تو عوام کا پیسہ تھا, کے پی کے عوام کا پیسہ تھا, لوگوں کے خون پسینے کی کمائی کا, ٹیکسز کا پیسہ تھا, تو اس کا مکمل حساب جو ہے وہ دیا جائے. آڈٹ, اعتراضات, تحقیقات اور بے ضابطگیوں کا انجام ایکچولی میں کیا ہوا اور کیا ذمہ داروں سے واقعی جواب طلبی ہوئی, یہ کوسچنز جو ہیں وہ ایکچولی ریز ہوئے ہیں. کشمیر کی سچویشن پر آئیں. پاکستان میں آزاد کشمیر کی قانون ساز اسمبلی کے انتخابات
کہ جو تیسرے مرحلے میں ہونے والی جو انتخابات ہیں اس کے لیے پولنگ کا سلسلہ آج جاری ہے. اور حویلی کے بعد دھیر کوٹ کے میں آپ کو یہاں پر مناظر دکھاؤں تو پاکستان کے حق میں دھیر کوٹ میں جھنڈے بھی بلند ہوئے, نعرے بھی بلند ہوئے, پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے گئے, اسلام زندہ باد کے نعرے لگا کر یہ واضح کیا گیا کہ پاکستان سے وابستگی رکھنے والے یہ جو لوگ ہیں, کشمیری آوازیں ہیں, وہ آج بھی موجود ہیں. اور سید علی گیلانی کے جو پاکستان سے وابستگی اور حق خود ارادیت کا نظریہ تھا, اس کو محض نعروں, پروپیگنڈوں اور مخالفت سے جو ہے وہ کسی بھی طور ختم نہیں کیا جا سکتا. قوم پرستانہ اور نسل پرستانہ بیانیوں کے مقابلے میں کشمیری عوام آج بھی متحد ہے, پاکستان کے ساتھ ہے, اور کشمیری عوام کا موقف جو ہے وہ ہرگز تبدیل نہیں ہوا. یہ ہے ریالٹی کہ بڑے پرسکون طریقے کے ساتھ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے انتخابات جو تیسرے مرحلے میں ہو رہے ہیں اس کے لیے پولنگ کا سلسلہ بھی جاری ہے. اور جب تک شاید آپ کو ویڈیو پہنچے پولنگ کا وقت جو ہے وہ بھی ختم ہو گیا, اور پھر جو ہم غیر حتمی غیر سرکاری نتائج سنتے ہیں وہ بھی آنا شروع ہو گئے, انلیس کہ فسادی ایکشن کمیٹی کوئی دوبارہ انتشار کرنے کی کوشش نہ کرے. یہ ہے وہ حالات جو آپ سے اوجھل رکھے جا رہے ہیں. پاکستان زندہ باد, پاک افواج پائندہ باد.